سابق وزیر اعظم ہیں میاں نواز شریف، انہوں نے کافی اوپنلی اسٹیبلشمنٹ پر یہ الزام لگایا ہے، آرمی چیف پر، ان کا نام لے کے، انٹیلیجنس ایجنسیز پر، کہ وہ سیاست میں مداخلت کرتے ہیں اور ان کی مداخلت کو اب ختم کر دینا چاہیے. تو اس حوالے سے جو آپ کا دور تھا جب آپ ڈی جی تھے آئی ایس آئی کے، اس ٹائم پہ کیا اس طرح کی کوئی سچویشن آئی تھی جو فوج کی مداخلت، کہہ دیجیے جی ایچ کیو یا آرمی چیف کی مداخلت، یہ تو اس کی تو بڑی پرانی ہسٹری ہے نا، ایوب خان کے زمانے تک جاتی ہے، تو کرتے تو ہیں، انفلوئنس بھی ہے، جب نہیں بھی ہوتے اس وقت بھی لگتا ہے کہ ان کا کوئی رول ہے، تو یہ تو ضرور ہے. یہ آئی ایس آئی ایک ایسا ادارہ ہے جو کہ بیسیکلی بنیادی طور پر یہ فورن انٹیلیجنس کے لیے، لیکن اگر فوج کا رول ہے تو کسی وجہ سے، کیونکہ لوگ فوجی ہیں اس کے اندر اور سرونگ ہے بہت زیادہ، خاص طور پر ان کا ہیڈ، اگر کوئی کام ان کو اس طرح کا مل جائے تو کوئی زیادہ کوئی کم ضرور کر سکتا ہے. ذاتی باتوں میں میں اس لیے نہیں جاتا ہوں کہ جب میں تھا وہاں پر، یہی میاں نواز شریف صاحب تھے اس وقت پہلی دفعہ پرائم منسٹر، انہوں نے مجھے یا آرمی چیف نے مجھے بطور ڈی جی آئی ایس آئی کے کبھی کوئی سیاسی کام مجھے نہیں دیا. لیکن یہ میں جانتا ہوں کہ کبھی کبھی لوگ انوالو ہو گئے ہیں، میرے سے پہلے حمید گل صاحب کہتے رہے ہیں نا کہ انہوں نے آئی جی آئی بنائی، تو یہ مداخلت تو ہے، وہ بھی ہے اور ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے تو آج تک ڈسکشن جو ہے نا یہ کبھی سیٹل نہیں ہوئی ہے، اصولاً نہیں ہونی چاہیے. تجربہ بھی یہی ہے کہ جب بھی کیا فوج نے مداخلت، جب بھی وہ وہاں سے نکلی ہے مداخلت، اس کے بعد بھٹو صاحب نے ایوب خان نے بھٹو کو باہر رکھنا تھا، وہ واپس آ گئے، وہ الیکٹ ہو گئے ایوب کے بعد. ضیاء الحق کے بعد بی بی تشریف لائیں، مشرف کے جیسے ہی مشرف نے نکلے، وہ دو پارٹیاں جن کا اس کا خیال تھا کہ ان کو باہر رکھنا چاہیے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ، دونوں آ کر الیکٹ ہو گئیں مشرف صاحب کے پریزیڈنسی کے دوران. تو یہ اتنا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے جب آپ اس کی انجینئرنگ کریں. کیا یہ طریقہ کار آگے بھی چلتا رہے گا؟ حالانکہ اب تو چیزیں بہت زیادہ اوپنلی بولی جا رہی ہیں، الزامات اوپنلی لگائے جا رہے ہیں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں جو انٹیلیجنس ایجنسیز کا یا فوج کا جو طریقہ کار ہے سیاست کے حوالے سے، وہ تھوڑا تبدیل ہوگا آنے والے دنوں میں؟ میں ویسے مانتا تو نہیں ہوتا کہ یہ انٹیلیجنس ایجنسیز میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ اتنے بڑے دھرنے کروا دے یا موومنٹ کروا دے. نہ کر سکتے تھے، شاید نہ کر سکیں گے، لیکن اس لیے کہ ایک پرسپشن کے علاوہ ایک ریئل لائف میں بھی انٹرفیئرنس ہو چکی ہوئی ہے اور جس کے متعلق نہیں ہے، تو لوگ بعض چیزیں ایسی چیز بھی اسی کھاتے میں ڈال دیتے ہیں کہ اگر دھرنا ہوا ہے تو ایسا ہی نہیں کروایا، تو شاید نہ کروایا ہو. فضل الرحمان ہماری بات سننے والا تو نہیں ہے، وہ کون بندے ہوں گے، اس نے اپنا فیصلہ کرنا ہے، کیونکہ وہ بہت تجربہ کار، ہم سب لوگوں سے زیادہ تجربہ اس کا اس فیلڈ میں ہے، اس نے اگر کرنا ہے تو انہوں نے خود ہی کرنا ہوگا. لیکن ان کے اوپر ضرور آئے گا یہی، بنے گا یہی کہ نہیں، آپ کے بغیر نہیں ہو سکتا. جیسے ہمارے یہاں کہا جاتا تھا امریکہ کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا تھا. سر اگر تھوڑا سا آگے چلیں تو اکثر ایسا رہا ہے کہ جو ملک میں آئی ایس آئی کا جو اپنا ایک تھریٹ پرسیپشن ہوتا ہے، اس میں انڈیا جو ہے زیادہ تر آن ٹاپ آف دی ٹیئر رہتا ہے. تو ابھی جو تاحال جو صورتحال ہے، اس میں انڈیا کی ابھی کیا صورتحال ہے اس وقت جو ہے، اگر آپ دیکھیں جو اسیسمنٹ ہے، اس میں انڈیا کہاں پر موجود ہے، کتنا تھریٹ پرسیپشن ابھی بھی انڈیا کے حوالے سے ہے، یا اب اس سے ہم بیونڈ سوچ رہے ہیں، اس سے آگے اب جو ہے وہ خطرہ دیکھا جا رہا ہے پاکستان؟ ہمیشہ ہندوستان جو تھا نمبر ون نہیں رہا ہمارے پاس، بعض دفعہ باہر ہوتا ہے، بعض دفعہ اندر بھی ہوتا ہے کہ جی آج کل ہمیں اندر سے بہت مسئلہ ہے، کوئی اکانومی کی وجہ سے یا کسی لوگ جو ان سے پریشان ہیں، افغانستان کی یا پالیسی کی وجہ سے ہمارے بہت لوگ جو ان سے ہیں ایلینیٹ ہو چکے ہیں، تو وہ بھی آ جاتا ہے اس کے اندر. انڈو سینٹرک کہنا یا انڈیا کہنا ٹھیک نہیں ہے. آج بھی انڈیا تو سنبھال لیتے ہیں، جب بھی کام ہوا انڈیا کا تو سنبھال لیا ہم نے، صرف یہ ہے کہ وہاں پر ان کو زیادہ مسئلہ بھی ہو گیا ہے، کیونکہ جب سے انہوں نے یہ کام شروع کیا ہے، 5 اگست والا کام، 5 اگست کے بعد تو چھٹی ہو چکی ہے نا ان کی، وہاں تک صرف ابھی صرف ڈنڈا ہے ان کے پاس، اور کوئی چیز نہیں. اس کے بعد انہوں نے اندر جب یہ کام کیا سٹیزن ایکٹ والا، تو اس کے بعد اندر بھی نہ صرف مسلمان بلکہ اور لوگ، کئی اچھے عقل مند سمجھدار لوگ، ہندو سکھ سب لوگ تیار ہو گئے، انہوں نے بھی کیا. تو مسائل ان کو وہاں پر ہے. اس موقع کے اوپر اگر آپ نے کہا کہ میں نے کیا کرنا ہے، مجھے تو یہ کہتا ہوں کہ آرام سے بیٹھو، اس وقت آپ کے پاس ایسٹرن فرنٹ کا کوئی خطرہ نہیں. کبھی وہ کریں گے کوئی دوبارہ بالاکوٹ کریں گے تو اس کے لیے تیاری کر لیں،
لیکن ورنہ وہاں سے اس طرح کا وہ اتنے زیادہ اس وقت پھنسے ہوئے اپنی چیزوں میں کہ انہیں پاکستان کی اتنی فکر نہیں ہے. پاکستان کو اپنی فکر ہے, لیکن اگر ہم نے باہر ہی دیکھنا ہے تو ہمارے پاس کوئی ایک دو چیلنجز اور ہیں. ایک نیا چیلنج آ گیا نا جی, ایران, سعودی عربیہ, ٹرکی, اس طرح کا کام ہو گیا. سر تو آپ ود ان پاکستان کی آپ بات کر رہے ہیں کہ اکثر جو ہے باہر سے زیادہ اندر چیلنجز ہوتے ہیں, تو اس وقت کیا اندر کیا چیلنجز ہیں پاکستان کو, ود ان پاکستان کیا چیلنجز ہیں؟ ایک تو پکی بات ہے کہ مسئلہ سب سے خطرناک ہوتا بھی اندر ہی ہے. یا آپ کی اکانومی ٹھیک نہیں, یا مسئلہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا ہے, یا سوشل کوہیجن کا پرابلم ہے. آج کل کی تقریباً سارے تینوں چاروں پانچوں پرابلم جن سے ہیں نا اندر والے, وہ آگے ہیں اکٹھے ہو گئے. مسئلہ کچھ لوگ ناراض ہیں سیاسی طور پر, کچھ جو ہے وہ علاقے ہیں جہاں پر جیسے بلوچستان ہو گیا وہاں پر انریسٹ ہو گیا, کچھ پولیٹیکلی ایلینیٹڈ, شاید میں پہلے کہہ چکا ہوں. اکانومی واقعی خراب ہے, اس میں تو کوئی شک رہ ہی نہیں گیا نا, کہ یہ نہیں کہ اکانومی صرف ٹھیک ہو جائے تو سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے, لیکن ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے وہ بھی ہے. اور کریڈیبلٹی, کیونکہ سب لوگ جب حکومت کی کریڈیبلٹی نہ ہو وہ کہیں کہ یہ تو فوج لے کر آئی ہے, اور یہ کون سا آپ کا لیڈر ہے جو کہ ہر چیز پر کہتا ہے جی میں یو ٹرن کروں گا تو لیڈر پر رہوں گا ورنہ نہیں بنوں گا, ہر چیز پر واپس ہو جاتا ہے, تو اس طرح کی گورنمنٹ کی کریڈیبلٹی تو نہیں رہتی نا. اصل میں جو کرپشن ہوتی ہے وہ ہوتی ہے, ابھی میرے جیسے بندے کے لیے جب میں ایسے بات کرتا ہوں تو لوگ بڑے پریشان ہو جاتے ہیں, مورل کرپشن, پرنسپلس کی, سوشل کرپشن, لیڈرشپ کی جو ہے نا اصولی کرپشن, ہماری یہ ساری قسم کی تینوں چاروں قسم کی کرپشن بھی کٹ ہوگی. سر اس میں آپ نے ابھی ایک بات کی, آپ نے کہا کہ انڈیا نے جو 5 اگست کا جو اسپیشل اسٹیٹس جو انڈین ایڈمنسٹریٹ کشمیر کا لیا تھا, جس میں اس کی جو خصوصی حیثیت تھی اس کو ختم کیا, اس کی وجہ سے کافی جو ہے مسائل پیدا ہوئے, تو آپ کو لگتا ہے کہ کیا یہ جو ڈیسیشن ہے گلگت بلتستان کی حیثیت بدلنے کا یا اس کو صوبہ بنانے کا, یہ اس طرح سے صحیح ہے گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھے بغیر؟ ٹھیک کہہ رہی ہے, بالکل سر, بالکل یہ صحیح بات, مطلب ہے بڑی تیاری کی ہے آپ نے سب چیزوں کے متعلق کی, تو میں مانتا ہوں نا. یہ تو اچھے والے جو لوگ ہم سے, میں نے کہا بہت زیادہ عقل مند تھے, یوسف بٹ تھا جو کہ فوت ہو گیا, بہت سمجھدار آدمی, کشمیری ہو, کشمیر کے بارے میں ہمیں سمجھایا کرتا تھا, حالانکہ میرے خیال سے میں کشمیر ہینڈل کر رہا ہوں, مجھے کون سمجھا سکتا ہے, وہ مجھے سمجھایا کرتا تھا. یہ بھی کہا کرتے تھے کہ ایک دفعہ آپ نے یہ گڑبڑ کی نا تو ہمارے کاز کو, کشمیر کاز کو بہت بڑا دھچکا لگے گا. کئی چیزوں کا سٹیٹس مت بدلے, کیونکہ آپ نے جب بھی کچھ چیزیں اس طریقے سے سیاسی وجہ سے بدلیں گے نا کہ ہم نے نمبر بنانے ہیں, اس کا نقصان ہوگا اسٹیٹ آف بہاولپور کو اور اسٹیٹ آف دیر, سوری سوات, بڑی اچھی اسٹیٹ تھی, مین اسٹریم میں ان کو ضم کر دیا اور مین اسٹریم کرپٹ اور انفیشینٹ ہے, حالانکہ یہ اسٹیٹس بڑی اچھی. بلوچستان کے تین حصے بہتر مینیجر ہو جاتے تھے, سیاسی طور پر بھی, معاشی طور پر بھی, اور سوشل طور پر بھی, اس پر بھی, لیکن ہم نے پکڑ کے ایک صوبہ بنا دی اور آج تک نہیں سنبھالا جا رہا. فاٹا کے متعلق تو بہت کم لوگ تھے, لیکن میں ان میں شامل تھا, میں پروٹیسٹ کیا کرتا تھا کہ یہ مت کرو, اس کو صوبے کے اندر مت بناؤ, اسپیشل اسٹیٹس اس کا ہے, جس کو آپ دیکھیے بعض حالات میں وہ ہم سے بہتر چلے, ان کا سسٹم بہتر, 500 سال کا پرانا سسٹم ہے, اسی طریقے سے یہاں بھی ہو سکتا ہے. ابھی یہ اگر کہ جی ہم میں اور کچھ نہیں کر سکتے تو اس کا اسٹیٹس بدل دیتے ہیں, یا مائل اسٹون کے اوپر بجائے پتہ نہیں کشمیر کے سری نگر لکھ دیتے ہیں, یا نقشہ جو ہے اس کو ہم ایسے کر بنا دیتے ہیں. اس کو گیمکس کہتی ہے, یہ وہ کام ہے جو کہ وہ لوگ کرتے ہیں جنہوں نے سبسٹنس جو ہے نا اس کی کچھ کو سبسٹیچیوٹ, کیونکہ وہ وہاں نہیں ہو رہا, وہ بڑا مشکل کام, تو یہ نمبر بنانے کے لیے جب لوگ کام کرتے ہیں تو ہمارے جیسے لوگ تو خوش نہیں ہوں گے, اس کا کوئی فائدہ تو نہیں مجھے نظر آ رہا. ایک سسٹم اپنا اگر اتنا اچھا ہو کہ لوگ کہیں کہ ہم آپ کے ساتھ آتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے نا, اپنی مرضی سے آئے, امپوز مت کرے لوگوں کے اوپر. ابھی بھی اگر جو امن عمل جو چل رہا ہے افغانستان میں وہ ایک طرح سے ہالٹ ہو گیا ہے, یا ایسا تاثر ملتا ہے کہ بات تھوڑی سی آگے بڑھتی ہے پھر 10 قدم پیچھے چلی جاتی ہے, افغان امن عمل میں کیا چیزیں صحیح اس وقت آپ کے اسیسمنٹ میں صحیح ہو رہی ہیں, کیا چیزیں جس پہ مزید غور کرنے کی ضرورت ہے؟ پالیسی یہی ہے کہ ہمیں فری آف فارن آکوپیشن, فری آف فارن فورسز افغانستان, کیونکہ جب وہ ہوگا تو کچھ افغان لڑیں گے ان سے, صرف اتنا کر سکتے ہیں کہ اگر تھوڑا سا انفلوئنس ہے مجاہدین پر یا طالبان پر, ہم انہیں یہی کہیں گے کہ جی آپ نے باقیوں سے بات کر کے جو آپ فیصلہ کریں گے ہمیں منظور.
بس اتنا ہی کرنا ہوتا ہے، اس سے زیادہ ہم شاید کر بھی نہ سکے، اور اس کی وجہ سے ہم نے کافی ہمت دکھائی ہمیشہ، مجاہدین کو بھی ان کے ساتھ بھی ہم نے تعلق بھی رکھا، ان کی مدد بھی کی کیونکہ وہ فورن فورسز کو نکال رہے تھے، طالبان کے ساتھ بھی یہی کیا، سب پریشر کے باوجود ہم نے ان کے ساتھ اپنا لیوریج بھی قائم رکھا، ان کے ساتھ اپنا تعلق قائم رکھا۔ ہم نے تو کئی دفعہ امریکہ کی بات سنی نہیں بلکہ رد کر دی تھی، ایران کی جو ہماری ریلیشن شپ تھی ریولیوشن کے بعد وہ ان کی مرضی کے بغیر تھی، کیونکہ 446 دن کے جی ہمارے انہوں نے بشی کو ہوسٹیج لگا دیا، جی ہمارا، ہم نے کہا جی ہمارا نیبر ہے ہم نے تو رکھنا ہے۔ چین کے ساتھ شروع میں جب ہمارے تعلقات شروع ہوئے 50s میں تو امریکہ کافی ناراض تھا، ایک دن ہمارے پاس آیا اور انہوں نے کہا کہ جی ہماری بھی بات کرا دیں۔ طالبان کی جو سپورٹ ہے وہ میں آپ کو صرف اس مثال دے رہا ہوں کہ سب لوگوں کی مرضی کے خلاف اگر رکھا ہے تو ہم تو ان کی بات نہیں سن رہے تھے۔ انٹرویو کے دوران کئی بار آپ نے کہا کہ آپ کو کنٹروورسی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، کتابیں جب لکھی جاتی ہیں اس میں کنٹروورسی بنتی ہے، اس کنٹروورسی کا آپ کی زندگی میں، آپ کے لائف پہ کیا ڈرا بیک پڑا ہے، کیا کیا امپیکٹ پڑا ہے اس کا؟ اے کباکب کچھ نظر آتے ہیں، کچھ دیتے ہیں دھوکا، یہ بازی گھر کھولا تو جو چیز نظر آتی ہے وہ ویسے تو نہیں ہے، اس کو تو آپ نے دیکھنا پڑتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہے، تو مجھے تو اس کا بڑا فائدہ ہوتا ہے۔ اوور اے پیریڈ آف ٹائم میں نے کہا جی میری اسیسمنٹ ہے، آج تک میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ اسیسمنٹ تو دے رہا ہوں لیکن لوگوں کی سینسیٹیوٹی کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ میں نے کہیں پر وہ جیسے کہتے ہیں نا را نرو، کہیں میں نے کسی کی کمزوری ضرور پر ہاتھ لگا دیا ہے، کمزور پر ہاتھ رکھ دیا ہے اور جس دھوم پر پیر آ گیا ہے کسی کے، اور اس لیے چھوڑ میں جا رہا ہوں۔ اور فوج کے اندر یہ جو لوگوں کا خیال ہے، کئی لوگوں نے اپنی کتابیں اپنی لکھی اور انہوں نے نہیں پوچھا کہ کیا لکھنا ہے، مشرف کی کتاب جو تھی کسی نے نہیں دیکھی تھی، شاہد عزیز کی بڑی کرٹیکل کتاب ہے، لوگوں نے کہا کہ اس کا حق کیا ہی لکھ سکتا ہے۔ مجھے تو خاص طور پر لائسنس ملا ہوا تھا، بعد میں جس کو اگر تکلیف ہو کسی کو تو وہ تو ہے، لیکن مجھے کسی نے روکا وہ کہ نہیں آج، وہ میری اپنی ذمہ داری ہے کیونکہ یہی مجھے کہا گیا تھا ریٹائرمنٹ کے فوراً بعد، اس وقت کا جو آئی مفید تھا اس نے یہ کہا تھا کہ تم نے خود اپنی بات دیکھنی ہے کہ کہاں تک کرنی ہے کہاں تک نہیں کرنی۔ اچھا یہ یعنی آپ سے کہا گیا تھا؟ میں نے کئی دفعہ اس میں کتاب میں بھی لکھ دیا، بلکہ یہ جو لیٹسٹ کتاب آئی ہے اس کے انٹروڈکٹ میں بھی لکھ دیا کہ انہوں نے جنرل وحید کاکڑ نے کہا تھا بھائی جو تم لکھ رہے ہو ٹھیک ہے، اپنی اپنا سینسر خود ہی کر، اور یہ اصول ہے، یہ میرے لیے کوئی خاص رہی تھی لیکن اصول یہی ہے کہ آپ کریں، اور اگر آپ نے کوئی ایسی بات کر دی جو کہ ٹھیک نہیں ہے تو پھر اس کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔